مجرد مني اسلام آباد دیا بھار پارلی جگہ سے پہلی بھار مدنی کرتا کی جور جنا ہوا میں کھڑا جانا پا سامنے دیکھا کی لگا ہوا جور این مدان چار مدنی باندی جلی ہوت ہوئی ہے میں تسا اے بلینے نو ناس پر بلینے نو کتھے ہو سامنے پلے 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 رکھنی کردہ ایک شنی پراتنا ہر بنا ستگار کو گزیر ہے پر ادھرے پاسے کو مر کر برابر میں نہیں ہے کہاں والے بھائی دیا امریکہ والے بھائی دیا پر سامنے مانی والے منڈی ہے سچا گھر شیب کو جو ہے ہاں کو والے بنا نام گھر نہ کرے پر ادھرے پاسے باقی بنے میرے مانی والے تو تین نہیں تو پچیس ایک پاری مار دیو جو بار سائی پر دلی جو پیدی ہو دی لگ دی